कई खबरों में सबसे पहले आपको बताएं, कोहाट के इलाके गमकुल कैंप में रास्ते के तनाज़े पर फायरिंग से 4 अफराद जाम बहक और खातून समेत 3 शदीद जख्मी हो गए। पुलिस के मुताबिक फरीकैन के दरमियान रास्ते पर तनाज़ा चल रहा था। लाशों और जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। पुलिस ने इलाके को घेरे में लेकर मुलजिमान की तलाश शुरू कर दी है। इसी पर बात करते हैं अपने नुमाइंदे अलादाद से। अलादाद, बताइएगा कि अब तक कोई मुलजिम गिरफ्तार हुआ है? जी बिल्कुल, ये कोहाट का घमकुल कैंप का इलाका है। यहाँ पर जो आज वाक़ई अभी तक तो कोई गिरफ्तारी अमल में नहीं लाई गई, लेकिन पुलिस ने सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया है। और यहाँ पर मैं आपको ये बताता चलूँ कि इसमें जो 4 अफराद जाँ बहक हुए हैं, उनमें फरहान वल्द रियाज, काशिफ वल्द जमान रियाज, जमान पठान गुलाम सरवर ये कत्ल हुए, जबकि एक खातून भी इसमें जख्मी हुई है जो फरद बीवी के नाम से है। इस वक्त पुलिस ने इलाके को घेरे में लिया हुआ है और जख्मी और लाशों को टीडी अस्पताल कोहाट मुंतकिल कर दिया गया है। जी, जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। अलादाद मंगश हमें अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। ताज़ा तरीन खबर आपको दें, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की ज़ेरे सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई। आलमी इलाकाई दाखिली सिक्योरिटी सूरत हाल पर गौर किया गया। DGISPR के मुताबिक कॉन्फ्रेंस में अफगानिस्तान की ताज़ा तरीन सूरत हाल भी ज़ेरे गौर आई। कॉन्फ्रेंस में पाक अफगान बॉर्डर की सूरत हाल और एहतियाती इकदाम पर गुफ्तगू की गई। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने मौसर बॉर्डर मैनेजमेंट निज़ाम पर इत्मीनान का इजहार किया है। इसी हवाले से तफसीलात जानते हैं ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद मतीन हैदर से। मतीन, बताइएगा। एक बार फिर बताएं आपको, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की ज़ेरे सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस मुलाकात में और DGISPR के मुताबिक कॉन्फ्रेंस में अफगानिस्तान की ताज़ा तरीन सूरत हाल भी ज़ेरे गौर आई। कॉन्फ्रेंस में पाक अफगान बॉर्डर की सूरत हाल और एहतियाती इकदाम पर गुफ्तगू भी की गई। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने मौसर बॉर्डर मैनेजमेंट निज़ाम पर इत्मीनान का इजहार भी कर दिया है। अपडेट कर रहे हैं आपको, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की ज़ेरे सदारत कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई है, जिसमें इलाकाई दाखिली सिक्योरिटी सूरत हाल पर गौर किया गया। कॉन्फ्रेंस में अफगानिस्तान की ताज़ा तरीन सूरत हाल भी ज़ेरे गौर आई। कॉन्फ्रेंस हुई, आलमी इलाकाई दाखिली सिक्योरिटी सूरत हाल पर गौर किया गया। DGISPR के मुताबिक कॉन्फ्रेंस में अफगानिस्तान की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर भी गौर किया गया। कॉन्फ्रेंस में पाक अफगान बॉर्डर की सूरत हाल और एहतियाती इकदाम पर गुफ्तगू की गई। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने मौसर बॉर्डर मैनेजमेंट निज़ाम पर इत्मीनान का इजहार किया है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की ज़ेरे सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई है। आलमी इलाकाई और दाखिली सूरत हाल पर गौर किया गया है और कॉन्फ्रेंस में अफगानिस्तान की ताज़ा तरीन सूरत हाल भी ज़ेरे गौर आई है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी आज शाम रहीम यार खान में जियालों का लहू गरमाएंगे। रहीम यार खान में वर्कर्स कन्वेंशन की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। बिलावल भुट्टो चौक बहादुरपुर में वर्कर कन्वेंशन से खिताब करेंगे, जहां स्टेज तैयार है और कुर्सियां सजा दी गई हैं। वर्कर्स कन्वेंशन में साबिक वज़ीर आज़म सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी और साबिक गवर्नर पंजाब मखदूम सैयद अहमद महमूद भी मौजूद होंगे। बुलेटिन में एक बार फिर बात करेंगे जुर्म के हवाले से। मुल्तान के इलाके अल खलील कॉलोनी से अगवा होने वाली बच्ची की लाश थाना सीतल माड़ी की हदूद में खेतों से मिल गई। थाना शाह शम्स पुलिस के मुताबिक इतवार को 8 साला बच्ची उरूज फातिमा को घर के बाहर गली से अगवा किया गया था। पुलिस ने बच्ची की लाश निश्तर अस्पताल मुंतकिल कर दी, जबकि पुलिस का कहना है कि पोस्टमार्टम के बाद ही शवाहिद सामने आएंगे। और अब आपको बताएं, खानेवाल में टेलर मास्टर की दुकान पर शागिर्द का देर से आना जुर्म बन गया। टेलर मास्टर मोहम्मद नासिर और मोहम्मद असद ने 12 साल के मोहम्मद सलमान को बदतरीन तशद्दुद का निशाना बना डाला। इस्त्री गर्म करके दोनों टांगें और बच्चे के जिस्म के नाजुक हिस्सों को दागते रहे। इत्तला मिलते ही DPO मोहम्मद अली वसीम ने सख्त नोटिस ले लिया। थाना मखदूमपुर पुलिस ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए दोनों मरकजी मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया।
اور گجرانوالہ میں نمبر بلاک کرنے پر خاتون پر تھپڑوں کی بارش کر دی گئی. خاتون پر تشدد کی ویڈیو جی ٹی وی نیوز نے حاصل کر لی. ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ملزم خاتون کو تھپڑ مار رہا ہے. پولیس کے مطابق خاتون شاپنگ سینٹر میں کام کرتی ہیں. ملزم شفقت نے دوستی توڑنے پر خاتون کو تشدد کا نشانہ بنایا. پولیس نے تشدد کرنے والے ملزم کو گرفتار کر لیا ہے. اور اب آپ کو بتائیں سیالکوٹ میں افسر شاہی کی بدعنوانیاں عروج پر پہنچ گئیں. اے سی سیالکوٹ سونیا صدف کی مبینہ طور پر قبضہ گروپ سے ساز باز کر کے شہری کی قیمتی اراضی پر قبضہ کرنے کا کیس سامنے آیا ہے. اے سی سیالکوٹ سونیا صدف نے عدالتی احکامات ماننے سے بھی انکار کر دیا ہے. توہین عدالت پر اے سی سیالکوٹ کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے گئے ہیں. گزشتہ رمضان بازاروں میں باضابطگیوں پر ڈاکٹر فردوس عاشق اوان اور اے سی سیالکوٹ سونیا صدف کے درمیان بھی تلخ کلامی ہوئی تھی. مٹھی میں ایڈیشنل سیشن جج تھر پارکر نے بچی سے زیادتی کیس کا فیصلہ سنا دیا. مقتولہ لیلا میگوار سے زیادتی میں ملوث ملزم کو 24 سال قید اور 10 لاکھ جرمانے کی سزا سنا دی گئی. مدعیت کی رقم کے طور پر 42,61,205 روپے بھی ادا کرنے ہوں گے. زیادتی کا مقدمہ ڈیپلو کے تھانے میں درج کیا گیا تھا. ہیومن رائٹس کمیشن سندھ نے سال 2019 اور سال 2020 میں انسانی حقوق کی خلاف ورزی پر مبنی رپورٹ پیش کر دی. رپورٹ کے مطابق سندھ میں غیر انسانی سلوک کے 728 کیس سامنے آئے. انسانی حقوق کی خلاف ورزی پر سب سے پہلے نمبر پر کراچی رہا. شہر میرپور خاص دوسرے نمبر پر آیا. انسانی حقوق کی خلاف ورزی پر 335 کیسز رجسٹرڈ کیے گئے. خواتین کے قتل کے 100 کیسز داخل ہوئے. انسانی حقوق کی خلاف ورزی کرنے والوں میں محکمہ پولیس نے 440 کیسز رپورٹ کیے. ملتان کی تحصیل جلال پور پیروالا کے قریب موٹر وے M5 کار میں آگ لگ گئی. آگ لگنے سے 2 افراد جل کر جاں بحق اور 4 شدید زخمی ہو گئے. لاشوں اور زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے. ریسکیو عملے نے گاڑی میں لگی آگ بجھا دی. آگ لگنے کی وجہ تاحال معلوم نہ ہو سکی. اور اب آپ کو بتائیں گھوٹکی میں عوامی شکایات پر ایس ایس پی گھوٹکی عمر طفیل نے پولیس میں چھپی کالی بھیڑوں کے خلاف کارروائی کا فیصلہ کر لیا. رشوت خوری اور غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث 5 پولیس اہلکاروں کا سکھر رینج میں تبادلہ کر دیا گیا ہے. راشی اہلکاروں پر 1 سال تک ضلع گھوٹکی میں تعیناتی پر پابندی عائد کر دی گئی ہے. اکھاڑ پچھاڑ کی وجہ سے اہلکاروں میں کھلبلی مچ گئی. تبادلے رکوانے کے لیے کوششیں شروع کر دی گئیں. کوٹ ادو میں سڑک پر چلتے ٹرکوں سے سامان چوری کرنے والا گروہ عوام کے ہتھے چڑھ گیا. چور گروہ واردات ایک کار کے ذریعے کرتے تھے. آج سلطان کالونی کے قریب 2 ملزمان عوام کے ہتھے چڑھ گئے. عوام نے خوب درگت بنانے کے بعد پولیس کے حوالے کر دیا. پولیس نے مقدمہ درج کر کے کارروائی کا آغاز کر دیا ہے. فاطق آباد میں سپریم کورٹ کے احکامات پر عمل درآمد جاری ہے. گنیش مندر کی توڑ پھوڑ میں ملوث ملزمان سے نقصان کی رقم وصول کر کے مندر کمیٹی کے حوالے کر دی گئی. احسن علی کی رپورٹ دیکھیے. بھونگ مندر کیس میں اہم پیش رفت. انتظامیہ نے سپریم کورٹ کے احکامات پر عمل درآمد کرتے ہوئے مندر حملہ کیس میں ملوث 71 ملزمان سے مندر کی توڑ پھوڑ کے باعث ہونے والے نقصان کی مد میں 10 لاکھ سے زائد رقم وصول کر کے گنیش مندر کمیٹی ممبران کے حوالے کر دی. وہ پیسہ جو ہے ہم جو ہمارے وینڈلر سے 71 وینڈلر سے ان سے ہم وصول کر کے تو مندر کے جو منتظمین ہیں ان کے حوالے کیے جائیں تاکہ وہ فردر اس کی رینوویشن پہ وہ پیسہ خرچ کر سکیں. ڈپٹی کمشنر خرم شہزاد کہتے ہیں مندر کیس میں ملوث ملزمان سے 10 لاکھ سے زائد کی رقم وصول کر کے مندر کمیٹی کے حوالے کر دی ہے. انتظامیہ کی کارکردگی کو سراہتے ہوئے مندر کمیٹی نے ڈپٹی کمشنر کو گلدستے پیش کیے. وہ مورتیوں والوں کے ساتھ انہوں نے پے کریں گے یا کچھ کی ہوئی ہے اور 10,67,000 بھی وہ دے کے گئے ہیں. باقی ہم مطمئن ہیں حکومت سے, وزیر اعظم پاکستان سے, چیف جسٹس. پاکستان ہندو کونسل کے رہنما لال داس نے کہا کہ وہ سپریم کورٹ, وزیر اعظم اور ضلعی حکومت سے مطمئن ہیں. دوسری جانب پولیس نے مندر حملہ کیس میں نامزد 85 ملزمان کے چالان مکمل کر کے انسداد دہشت گردی کی عدالت بھاولپور پیش کر دیا, جہاں عدالت نے سماعت کے بعد 85 ملزمان کو جوڈیشل ریمانڈ پر بھاولپور جیل منتقل کر دیا اور آئندہ سماعت 14 ستمبر تک ملتوی کر دی گئی ہے.
और अब बात करेंगे मौसम की। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में मानसून बारिशों का सिलसिला जारी है। पंजाब, बालाई खैबर पख्तूनख्वा, सिंध, शुमाली मशरक बलोचिस्तान, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में गरज चमक के साथ बारिश से मौसम खुशगवार हो गया। सबसे ज़्यादा बारिश लाहौर में 174 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई। दूसरी जानिब मुल्क के बेशतर इलाकों में गर्मी की लहर बरकरार है। छोर और सिबिब में ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 40 डिग्री सेंटीग्रेड रहा, जबकि चलास, नौकंडी, मीरपुर खास, शहीद बेनज़ीराबाद, सुकरिन और टंडोजाम में दर्जा हरारत 39 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। महकमा मौसमियात ने आइंदा 24 घंटों के दौरान पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर, मशरक़ी बलोचिस्तान और सिंध में मज़ीद बारिश की पेशगोई की है। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में दौरान बारिश मकानात की खस्ता हाली 36 गिरने से खातून जाम बहक और 2 बच्चों समेत 5 अफराद जख्मी हो गए। हुजरा शाह मुकीम के इलाके मंडी अहमदाबाद में आसमानी बिजली गिरने से एक शख्स जाम बहक हो गया। चुनिया के इलाके मोहल्ला ज़हीराबाद कॉलोनी में बारिश के बाइस बाड़े की छत गिर गई और मलबे तले दबकर 40 साला खातून चल बसी। ओकाड़ा के नवाही इलाके जब्बू के चौक में घर गिर गई और पे तले दबकर माँ, बेटा और बेटी जख्मी हो गए। करोड़ पक्का में घर की बहुसीदा दीवार गिर गई, जिसके नतीजे में 2 बच्चे जख्मी हो गए। पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश का सिलसिला जारी है। ननकाना साहिब, मानावाला, चुनिया, साहिवाल और हुजरा शाह मुकीम में पानी घरों में दाखिल हो गया। बरसात के दौरान मुख्तलिफ हादसात में 3 अफराद जख्मी हो गए। तफसीलात इस रिपोर्ट में देखिए। हुजरा शाह मुकीम, मंडी अहमदाबाद, शेरगढ़, बसीरपुर में मौसलाधार बारिश हो गई। बारिश के बायस गर्मी और हब्स का जोर टूट गया। मौसम इंतहाई खुशगवार है। नशीबी इलाके ज़ेरे आब आने से आवाम की मुश्किलात में इजाफा हो गया है। साहिवाल और गिरदनवाह में मौसलाधार बारिश से नशीबी इलाके ज़ेरे आब आ गए। बारिश के बाद सड़कें, तालाब और नदी नालों का मंजर पेश करने लगी। मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन की निकासी आब की नाकिस कारकर्दगी खुलकर सामने आ गई। रिनाला खुर्द में बारिश के बाद मौसम खुशगवार हो गया है। नवाही इलाके जबूका में बारिश की वजह से घर की छत गिर गई। हादसे में 3 अफराद जख्मी हो गए। रेस्क्यू ज़राए के मुताबिक जख्मी माँ, बेटा और बेटी को मलबे से निकालकर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। ननकाना साहब, बड़ा मानावाला, सफ्ताराबाद, शाहकोट और गिरदनवाह में गरज चमक के साथ मौसलाधार बारिश से सड़कों पर पानी जमा हो गया है। बारिश के बाद गलियां और बाजार नदी नालों का मंजर पेश कर रहे हैं। कसूर और गिरदनवाह में बारिश से सड़कों पर कई फीट पानी जमा हो गया। मरकजी सड़क पर डीएसपी सिटी की गाड़ी बह गई। डीएसपी सिटी मलिक याकूब अवान ने बामुश्किल अपनी जान बचाई। पानी में गाड़ी बह जाने के बाद शहरियों ने उनको और उनकी गाड़ी को निकाला। मूसलाधार बारिश से ताहाल सड़कों पर 5 फीट तक पानी जमा हो गया है। और मरकर भी चैन ना पाया तो किधर जाएंगे। चुनिया में तेज बारिश से कोट मेवाती का कदीम कब्रिस्तान पानी में डूब गया। कब्रिस्तान में पानी जमा होने से कई कब्रें धंस गईं। शहरी प्यारों की कब्रों की मरम्मत खुद करने लगे। शहरियों के मुताबिक असिस्टेंट कमिश्नर चुनिया और डीसी कसूर को मुतअद्दिद बार दरखास्तें देने के बावजूद कब्रिस्तान की हालत बेहतर न हो सकी। शकरगढ़ में बारिश के रेले में डूबने वाली बच्ची की तलाश तीसरे दिन भी जारी है। रेस्क्यू गोताखोरों ने सर्च ऑपरेशन का इलाका वसी कर दिया। वालिदैन और इलाके के अवाम भी ऑपरेशन में हिस्सा ले रहे हैं। एक बार फिर बताएं आपको, शकरगढ़ में बारिश के रेले में डूबने वाली बच्ची की तलाश तीसरे दिन भी जारी है। रेस्क्यू गोताखोरों ने सर्च ऑपरेशन का इलाका वसी कर दिया है। और अब बात करेंगे कंटोनमेंट बोर्ड इंतखाबात के हवाले से। कंटोनमेंट बोर्ड इंतखाबात में अनोखे उम्मीदवार सामने आ गए। हैदराबाद में पीपल्स पार्टी ने निचले तबके से ताल्लुक रखने वाले एक कुम्हार को उम्मीदवार बना दिया। आमिर जैदी की रिपोर्ट देखिए। हैदराबाद से साल 2015 में कंटोनमेंट बोर्ड के इलेक्शन में कामयाबी हासिल करने वाला 52 साला फकीर मोहम्मद हैदराबाद के कुमार महल्ले का रहायशी है। फकीर मोहम्मद जो पेशे के एतबार से कुमार है, मट्टी के बर्तन बनाकर गुजर बसर करने वाले खानदान से ताल्लुक रखता है। गुज़िश्ता बोर्ड इंतखाबात में पीपल्स पार्टी के टिकट पर अवामी नुमाइंदा बनकर अपने वार्ड के लोगों के मसाइल के हल के लिए कोशा रहा। ज्यादातर सीवरेज का निज़ाम खराब है
اس کی درستگی کے لیے ہم نے آگے بالا حکام سے بھی بات کی ہے اور جو ہمارے ہیں آگے بڑے بیٹھے ہوئے ہیں ان سے بھی میں نے بات چیت کری ہے. الحمدللہ انہوں نے اچھا ایک ریسپانس دیا ہے. فقیر محمد وارڈ نمبر 1 کنٹونمنٹ بورڈ کے الیکشن کے لیے پیپلز پارٹی کا مضبوط امیدوار ہے جو نچلے اور محنت کش طبقے سے تعلق رکھنے کی وجہ سے اپنے علاقے کے ہر چھوٹے بڑے مسئلے سے براہ راست آگاہ ہے. اوکاڑا میں شدید بارش سے کنٹونمنٹ بورڈ کے پولنگ اسٹیشن میں پانی جمع ہو گیا. اسٹیشن کے داخلی اور خارجی راستے بھی پانی میں ڈوب گئے. پولنگ کا عمل متاثر ہونے کا خدشہ پیدا ہو گیا ہے. وارڈ نمبر 4 کے 5 پولنگ اسٹیشنز میں سے 4 پولنگ اسٹیشن مکمل طور پر بارش کے پانی میں ڈوب گئے ہیں. اور اب بات کریں گے کورونا کی. کورونا ضابطہ اخلاق میں کوئی عمل دخل نہیں کرے گا تو ہم کرائیں گے. سبی میں نوجوان اسسٹنٹ کمشنر نے کورونا کی احتیاط پر خود عمل پیرا ہو کر دوسروں کو ترغیب دی. رئیس یوسف کی رپورٹ دیکھیے. کورونا وائرس سے بچاؤ اور آگہی کے لیے سبی شہر میں اسسٹنٹ کمشنر سبی ثنا مہجبی اور سبی یوتھ اتحاد کی جانب سے واک کا اہتمام کیا گیا. نوجوانوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی. کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے دکانداروں اور شہریوں میں مفت ماسک تقسیم کیے گئے. تمام جتنے بھی ادارے ہیں، ڈاکٹرز ہیں، حکومتی سطح پہ یہ اویئرنیس کا پیغام دے رہے ہیں. میری عوام سے اپیل ہے کہ آپ سب پلیز ماسک کا استعمال کریں، اپنے ہاتھ دھوئیں، سماجی فاصلہ رکھیں، اس وبا پہ کنٹرول پانے میں ہماری مدد کریں. اسسٹنٹ کمشنر سبی ثنا مہجبی کا کہنا تھا کہ کورونا وائرس کو کنٹرول کرنے میں احتیاطی تدابیر پر عمل کریں، ماسک کا استعمال لازمی کریں، سماجی فاصلہ رکھیں. آگہی مہم کا مقصد عوام میں شعور بیدار کرنا ہے. ڈی سی سبی نے لوگوں پر زور دیا کہ جن لوگوں نے ویکسین نہیں لگوائی وہ فوری طور پر اپنی ویکسینیشن کرائیں. آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں مردان میں نامور صحافی افغان امور کے ماہر رحیم اللہ یوسفزئی کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی. نماز جنازہ میں مختلف مکاتب فکر کے افراد نے شرکت کی. نماز جنازہ کے بعد مرحوم کا جسد خاکی آبائی قبرستان میں سپرد خاک کر دیا گیا. بہاولپور میں چیئرمین اوگرا کی ہدایات پر اوگرا ٹیم نے مختلف پیٹرول پمپ کے خلاف کارروائیاں شروع کر دی. چیکنگ کے دوران درجنوں پیٹرول پمپس پر پیٹرول کے پیمانے کم پائے گئے. محمد اقبال جوائنٹ ایگزیکٹو ڈائریکٹر اوگرا اسلام آباد کے مطابق لیبارٹری سے کوالٹی غیر معیاری ہونے پر پیٹرول پمپ سیل کیے جائیں گے. پیمانہ کم ہونے پر پیٹرول پمپ مالکان کے خلاف بھاری جرمانے عائد کیے جائیں گے. کورونا لاک ڈاؤن کے باعث طلباء کی تعلیم کا نقصان ہوا. سکھر میں چھٹی جماعت سے 10ویں جماعتوں کا کورس مکمل نہ ہونے پر طلباء کی مشکلات بڑھنے لگی. بتا رہے ہیں کریم بخش. جی کریم. جس ٹیکسٹ بک جو کی جانب سے جو نا اندرونی سندھ میں جو نا کتابیں فراہم کی جاتی ہے، مگر یہاں پر جو نا اندرونی سندھ کے یہاں پر جو نا 70% جو نا سندھی کی کتابیں فراہم کی گئی ہے اور 30% جو نا اردو کی کتابیں فراہم کی گئی ہے، جس کی وجہ سے جو یہاں پر طلبات کے شدید مشکلات ہے. پڑھائی میں ان کو صحیح بکس نہ ملنے کی بھی وجہ سے پڑھائی میں دشواریاں پیش آ رہی ہے. ایک اسکول میں ہم کھڑے ہیں، یہاں پر اسکول کے یہ بھی طلباء کا کہنا ہے کہ ہمیں جو نا 3 کتابیں دی جاتی ہیں اور مزید جو کتابیں نہ فراہم کرنے کی وجہ سے ہم جو نا پڑھائی کو روک دیا جاتا ہے، کیونکہ گزشتہ 2 سال سے جو نا کرونا کی وجہ سے جو نا یہ اسکول بند تھے اور ہماری تباہی ہو گئی تھی اس تعلیم کی وجہ سے. اب مزید جو نا کتابیں فراہم نہ کرنے کی وجہ سے بھی جو نا تعلیم جو ہے نا تباہی کی طرف جا رہی ہے. جی. اور اب آپ کو بتائیں آزاد کشمیر حکومت کے زیر اہتمام وادی نیلب کے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر 8 مقام میں یتیم اور نادار بچیوں کے لیے موجود کاشانہ گرلز ہاسٹل 5 سال بند کر دیا گیا. ہاسٹل کی بندش سے رہائش پذیر طالبات تعلیم ادھوری چھوڑ کر گھر بیٹھ گئیں. ارحم شیخ کی رپورٹ دیکھیے. ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر 8 مقام میں یتیم اور نادار بچوں کے لیے 2016 میں کاشانہ گرلز ہاسٹل قائم کیا گیا تھا، جس میں 25 سے زائد بچیاں رہائش پذیر تھیں. بچیوں کو رہائش، خوراک اور دیگر سہولیات مفت فراہم کی جا رہی تھیں، مگر اس طرح کے حکومتی اقدامات کے بعد طالبات کا تعلیمی سال ضائع ہونے کا خدشہ پیدا ہو گیا. یہ اگست کے بعد یہ اگست میں کلوز ہو گیا تو اس وجہ سے کافی مسائل ہوتے ہیں. ہم آئی نہیں اسکول میں، کلاسز نہیں لی فزیکل، اس طرح بہت مسائل ہوئے. ہماری وہ جو اسٹڈی ہے وہ بالکل ہم سے فارغ ہی ہو گئی.
کاشانہ سینٹر کی بندش کی وجہ سے بچیوں کی تعلیم ادھوری رہ گئی. دور دراز علاقوں میں رہنے والی بچیاں تعلیمی اخراجات برداشت نہیں کر سکتی. آرفن یا موسٹ ڈیزرونگ جو بچیاں ہیں جو دور دراز کے علاقوں سے بلانگ کرتی ہیں ان کو ہم فری رہائش, خوراک اور میڈیسن, یونیفارم ہم گورنمنٹ کی طرف سے ڈپارٹمنٹ فراہم کرتا تھا. اس وقت وہ جتنی بیماریاں پورے ڈسٹرکٹ کے مختلف علاقوں سے جتنی بھی نادار یتیم بچیاں اور ایسی طالبات جن کا کوئی بھی پرسان حال نہیں تھا, ان کا تعلیمی سال جو ہے وہ ضائع ہو رہا ہے. اسسٹنٹ ڈائریکٹر محکمہ سوشل ویلفیئر سید افتخار گیلانی کے مطابق ابھی تک سینٹر کی بحالی کے لیے ہدایت جاری نہیں ہوئی. حکومت آزاد کشمیر نے تعلیمی سیشن کے وسط میں غریب طالبات کو سہولیات سے محروم کر کے 2 درجن سے زائد طالبات پر تعلیم کے دروازے بند کر دیے. خبر ہے بدین سے, جہاں کے نواحی علاقے میں سرکاری اسکول بنیادی سہولیات سے محروم ہے. علاقے کا باسر وڈیرا لوہے کا مرکزی دروازہ اور دیگر ضروری اشیاء لے کر کھا گیا. آغا بدرزئی کی رپورٹ دیکھیے. بدین کے نواحی دیہا میو ملوک کے بچے تعلیم سے محروم ہیں. علاقے میں موجود سرکاری پرائمری اسکول کی حالت خستہ ہو چکی. عمارت بھی اب اپنی بربادی کا رونا روتی دکھائی دیتی ہے. علاقے کے بااثر وڈیرے نے اسکول کا مرکزی دروازہ, پانی کا ہینڈ واٹر پمپ تو فروخت کر ہی دیا, ساتھ میں 1.5 لاکھ کا SMC فنڈ بھی ہڑپ کر گیا. ادھر تقریباً 1000 تک گھر ہیں ہمارے, جس میں ہمارا یہ چھوٹے چھوٹے بچے ادھر پڑھتے ہیں, تو اس کے لیے ابھی ہینڈ پمپ بھی نہیں ہے. یہ گیٹ ہمارا دن پہ نکل گیا تھا, سامنے گیٹ ہے وہ بھی گم ہو گیا ہے. جو گاؤں کا ادھر سے انہوں نے سربراہ ممبر جو بنایا ہوا تھا کہتے ہیں کہ وہ لے گیا ہے. اب دیکھیں ہر چیز ادھر غائب ہو گئی ہے. اسکول کی بھی حالت دیکھیں, ہر چیز سے زبون ہو گیا ہے. علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ اسکول کی عمارت میں 3 کمرے ہیں, جبکہ KG سے لے کر 5ویں تک پڑھانے کے لیے طلبہ کے لیے 1 استاد, اور وہ بھی اسکول کم آتا ہے. اسکول میں پانی کی سہولت ہے, نہ واش روم کی سہولت, جس کے باعث بچے قریبی مسجد سے پانی بھر کر اپنی پیاس بجھانے پہ مجبور ہیں. علاقہ مکینوں نے مطالبہ کیا ہے کہ اسکول سے چوری ہونے والے سامان کی انکوائری کرائی جائے, ساتھ میں اسکول میں بنیادی سہولیات بھی میسر کر کے دی جائیں. وزیر اعظم عمران خان کا سر سبز پاکستان کا ویژن ایسے تو مکمل نہ ہو سکے گا. راجن پور میں رکٹائمہ جنوبی کے جنگل کے قیمتی درخت فروخت کر دیے گئے. نصر اللہ گبول کی رپورٹ دیکھیے. جنوبی پنجاب کا مشہور مصنوعی جنگل رکٹائمہ جنوبی, جس کو کبھی آگ تو کبھی ٹمبر مافیا نے لوٹا. ایسا لگتا ہے کہ وزیر اعظم کے خواب سرسب پاکستان کو چکنا چور کرنے والا کوئی اور نہیں, رکٹائمہ جنوبی کے بلاک افسر جس نے جنگل کی قیمت درخت فروخت کرنے کا حلف اٹھا رکھا ہے. حکام بالا کی عدم توجہ کے باعث جو ہے راجن پور کے وسیع و عریض جنگلات جو ہے وہ ٹمبر مافیا کے رحم و کرم پر ہیں. افسران بالا کی مبینہ ملی بھگت سے روز جو ہے کئی جو ہے کروڑوں روپے کی جو ہے جنگلات سے لکڑی جو ہے چوری ہو رہی ہے, جس کے خلاف کوئی ایکشن نہیں. سارا وزیر اعظم نال مطالبہ ہے کہ کوشش کرو راجن پور دے وچ جتنا جنگلات ہیں سارے کو افسر رال تے کٹوئی چاہتے ہیں, مہربانی کریں کہ سارے راجن پور تے توجہ کریں. جہاں پر پوری قوم بھرپور زور لگا رہی ہے کہ پاکستان کو سرسبز و شاداب بنا کر ماحولیاتی آلودگی ختم کیا جائے, وہیں محکمہ جنگلات دن رات ایک کر کے جنگل ختم کرنے کی کوشش جاری رکھے نظر آتا ہے. مردان میں پولیس ڈرائیونگ اسکول کا کوئی پرسان حال نہیں. ڈرائیونگ اسکول کی بندش سے مردان کے عوام کو شدید مشکلات کا سامنا ہے. نیاز محمد کی رپورٹ دیکھیے. ضلع مردان میں عوام کی سہولت کے لیے بنایا گیا واحد پولیس ڈرائیونگ اسکول, جس کا افتتاح مارچ 2017 میں کیا گیا تھا. 32 کورس میں اب تک 5500 میل و فیمیل حضرات قانونی طور پر ڈرائیونگ سیکھ چکے ہیں. کورونا کی پہلی لہر کی سبب ڈرائیونگ اسکول بند کر دیا گیا تھا, جو کہ اب تک بند پڑا ہے. اسکول کی بندش سے مر حضرات کے ساتھ خواتین کو بھی مشکلات درپیش ہے. PO سے اور DIG سے میرا یہی مطالبہ ہے کہ آپ مہربانی کر کے یہ اسکول جلد سے جلد کھول دیں, تاکہ ہمارے اور فیمیل جو ہے وہ بھی یہ ڈرائیونگ سیکھے اور ہمارے جو مسائل ہیں یہ حل ہو جائیں. اس ڈرائیونگ اسکول سے ہر مکتب فکر سے تعلق رکھنے والے لوگ مستفید ہو رہے ہیں. شہریوں نے IG KPK DIG اور DPO مردان سے اسکول کھولنے کی اپیل کی ہے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ نیازمن GTV نیوز مردان. برگد کے درخت کی تاریخ اتنی ہی پرانی ہے جتنی انسانوں کی تہذیب اور ارتقا ہے. کند کوٹ میں برگد کا ایک درخت ایسا بھی موجود ہے جس کے تنے لفظ اللہ کی شیپ بناتے ہیں. قدرت اللہ بنگوار کی رپورٹ دیکھیے.
कंदरकोट के तारीख का सबसे पुराना दरख्त पूरे शहर में मौजूद दरख्तों में सबसे नुमाया नजर आता है। मकामी लोगों के मुताबिक बरगद के इस खास दरख्त की उम्र 200 साल से जायद है, जिसे एक बुजुर्ग शहीद बादशाह ने लगाया था। इस दरख्त की खासियत यही है कि इस दरख्त के पत्तों पर चीनी जैसी मिठास नुमा पैदा होती है, उसे यहाँ पर ज़ायरीन लेकर जाते हैं। इस दरख्त की एक खासियत ये भी है कि इसके तने उस अंदाज में ऊपर उठ रहे हैं जैसे लफ्ज अल्लाह लिखा है। इसी वजह से लोग इस दरख्त के साथ अकीदत का इजहार भी करते दिखाई देते हैं। अल्लाह के नाम के बायस इस दरख्त को मुकद्दस समझा जाता है। गौसपुर शहर में सबसे बड़ा पाए जाने वाला दरख्त दिन भर चहल पहल और रौनक का मरकज बना रहता है। कैमरा टीम के साथ कुदरतुल्लाह बंगवार, GTV न्यूज़, कंदरकोट। और बुलेटिन के अख्ताम में आपको बताएं, मीरपुर आज़ाद कश्मीर में बारिशों के बाद मौसम सुहाना हो गया। मुकामी अफराद और सैया मंगला डैम की सहर को पहुंच गए। बच्चे बड़े सभी कश्ती रानी से महसूस रहे। उसामा खिजर की रिपोर्ट देखिए। मीरपुर आज़ाद कश्मीर में बरसात से मौसम सुहाना हुआ तो शहरियों ने मंगला डैम का रुख कर लिया। मंगला डैम के किनारे कायम बोटिंग क्लब में डैम की सैर करने का मजा अलग ही है। मंगला बोटिंग क्लब के ऑर्गेनाइजर का कहना है कि मंगला डैम की सैर के लिए आने वाले सयाह स्पीड बोटिंग और कश्ती रानी के जरिए अपनी तफरीह का मजा भी दुबाला करते हैं। गुजरात से आई सयाहों की फैमिली और बच्चे भी डैम की सैर से भरपूर लुत्फ अंदोज होते रहे। आज तो मौसम बहुत ही जबरदस्त है, ठंडी ठंडी हवा चल रही है। आवाम मेरा ख्याल है गर्मी की सताई हुई आज बिल्कुल डैम के किनारे पे आई हुई है और चिल कर रही है। बोटिंग क्लब आए हैं, बहुत खूबसूरत नज़ारा है और कश्ती रानी भी की है। दोस्तों के साथ आए, मेरे कुछ मेहमान भी आए इस्लामाबाद से, बहुत मज़ा आ रहा है। मुकामी लोगों का कहना है कि मौसम जैसा भी हो, मंगला डैम की सैर करने का मजा अलग ही है। मंगला डैम सैर और सयाहत के हवाले से अपनी मुनफरिद पहचान रखता है और हर साल मुल्क के मुख्तलिफ शहरों और बैरून मुल्क से सयाहों की बड़ी तादाद यहाँ तफरीह की गर्ज से आती है। उसामा खिजर की रिपोर्ट आपने देखी। इलाकाई खबरों से फिलहाल इतना ही।